بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے رسالت اور نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا لہذا میرے بعد نہ تو کوئی نبی ہوگا اور نہ ہی کوئی رسول یہ حدیث مبارکہ قیامت تک آنے والے جھوٹے نبوت کے دعوے داروں کے لیے منہ پر ایک تماچا ہے اور وہ شخص مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی نہ مانے۔